नमस्ते आदाब सत श्री अकाल, मैं निशा और सोहेल टीवी एन 7 न्यूज में आपका स्वागत करता हूं। आइए एक नजर डालते हैं आज के मुख्य समाचार। రానున్న ఎన్నికల సందర్భంగా ఈరోజు బహదూర్పురాలో టీఆర్ఎస్ పార్టీ కార్యాలయం నందు టీఆర్ఎస్ ఇన్ఛార్జ్ ఎస్ఏ ఖైసర్ గారి ఆధ్వర్యంలో టీఆర్ఎస్ కార్యకర్తల సమావేశం ఏర్పాటు చేయడం జరిగింది. ఈ సమావేశంలో ఆయన మాట్లాడుతూ ఈసారి బహదూర్పురా నుండి ఎమ్మెల్యేగా పోటీ చేస్తున్నానని అన్నారు. ప్రజలు అధిక మెజారిటీతో తనను గెలిపించాలని కోరారు. ఈ కార్యక్రమంలో కార్పొరేటర్లు, బహదూర్పురా డివిజన్ ప్రెసిడెంట్ డాక్టర్ విమల రహీం ఖాన్, ఫరత్ సుల్తానా, శ్రీనివాస్ నాయక్, జమీల్ అహ్మద్, ఎస్ నూరుల్ కరీం, ఎస్ కమల్ అలీ, నాగరాజ్, చాంద్ ఖాన్, ఎండి యూసుఫ్, ఎండి సోహెల్, అహ్మద్ బేగం, ఎండి అమర్ మరియు కార్యకర్తలు పాల్గొన్నారు. మరిన్ని అప్డేట్స్ కోసం చూస్తూనే ఉండండి టీవీ ఎన్ 7 న్యూస్. یہاں پر جس طریقے سے الیکشن لڑنا ہے وہ تجربہ کار یہاں پہ قائدین موجود ہیں، ڈویژن پریسیڈنٹ، جنرل سیکرٹری، بی سی سیل، ایس سی سیل، ایس ٹی سیل، مائنارٹی، مہیلا سب یہاں موجود ہیں. آج بڑی خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ میرے بہادرپورہ کانسٹیچوئنسی کے بہادر سپاہی جو آج میرے ساتھ ہیں، میں ان کو دیکھنے کے بعد میری ہمت افزائی بڑھ جاتی ہے. آج میں نے دیکھا کہ غلام نبی صاحب جو جان و مال سے کارپوریٹر الیکشن لڑے ہیں وہ میرے ساتھ ہیں. آج میرے پاس فرد سلطانہ جو نواب صاحب کنٹے سے الیکشن لڑے ہیں وہ میرے ساتھ ہیں. پی راکیش جو دودھ بڑی سے الیکشن لڑے ہیں وہ میرے ساتھ ہے. سینیاس نائک جو فلک نما سے الیکشن لڑے ہیں وہ میرے ساتھ ہے. جمیل احمد رمنس پورے سے جو الیکشن لڑے ہیں وہ میرے ساتھ ہیں. اور سارے ڈویژن پریسیڈنٹ غلام نبی صاحب، نور الکریم صاحب، سید کمال علی، رحیم خان اجو اور ناگراج ساجد خان، یہ کافی لوگ یہاں آج موجود ہیں. میں آج یہ بتانا جا رہا ہوں کہ میرے کیڈر میں آج اتنا جذبہ ہے کہ اگر کوئی بھی یہاں سے امیدوار آؤ انہیں لے آ کر ڈور ٹو ڈور لے آ کر انہیں کامیابی دلائی جائے گی. کہ جو بھی امیدوار آئے وہ اس کا فرض اولین ہے کہ میرے ڈویژن پریسیڈنٹ جو لڑے ہیں، جو میرے کارپوریٹر الیکشن لڑے ہیں، ان سے کنسرن میں آئیں اور ان سے آپ مل کر کام کریں، کیونکہ انہیں ڈور ٹو ڈور معلوم ہے، کیونکہ وہ الیکشن کا تجربہ رکھتے ہیں. میں خاص کر بہادرپورہ کانسٹیچوئنسی کی طرف سے ہمارے عالی جناب ڈپٹی سی ایم محمود علی صاحب، کے سی آر صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. انہوں نے بہادرپورہ کانسٹیچوئنسی کے لیے جو کارپوریٹر کے ٹکٹ دیے تھے وہ سب آج میرے ساتھ کام کرنے کے لیے تیار ہیں، اور ان کی جستجو، ان کی محنت دیکھتے ہوئے مجھے بڑی خوشی محسوس ہو رہی ہے. اور ساتھ ساتھ ڈاکٹر عملا جو مہیلا پریسیڈنٹ ہے، اور شیخ ضمیر جو مائنارٹی پریسیڈنٹ بہادرپورہ کانسٹیچوئنسی ہے، اور سائی کرن بی سی سیل، ایس سی سیل، ایس ٹی سیل سنبھال رہے ہیں، ایسے پورے قائدین یہاں آج موجود ہیں. انہیں دیکھنے کے بعد یہ ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ کوئی کینڈیڈیٹ رہیں یا نہ رہیں، ٹی آر ایس پارٹی کے لیے یہ دل و جان سے اپنا پیسہ، اپنا سرمایہ لگا کر کام کرنے کے لیے ایک جذبہ رکھتے ہیں. انہیں کوئی لالچ نہیں ہے، نہ انہیں کبھی کچھ ملا ہے، نہ انہیں کوئی لالچ کے لیے کام کریں. صرف ان کا مقصد یہی ہے کہ ہمارے قائد کے سی آر صاحب اور ٹی آر ایس کو قائم رکھیں، اس کا نام روشن کریں، اور ہمارے قائد ڈپٹی سی ایم محمود علی صاحب کے ہاتھ مضبوط کریں اور ان کی حکم کی تعمیر کریں. یہی آج جذبہ لے کر ہم لوگ ایک میٹنگ رکھے ہیں، اور آئندہ الیکشن کے لیے انشاءاللہ ان قریب پد یاترائیں ہر ڈویژن میں چالو کریں گے، چاہے اس کے لیے ہمیں کوئی بھی مسائل آئیں اس کو حل کرنے کے لیے ہم تیار ہیں. خدا حافظ.